अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। उसने अपने हरीफ को ये पैगाम दिया है कि जो कहानी तुम लिखना चाहते हो उस कहानी को लिखने से पहले बहुत सी कहानियां मौजूद हैं, उनको पढ़ो। तुम्हें चाहिए कि तुम उभरती हुई रियासतों के उरूज की कहानी पढ़ो और फिर डूबती हुई सल्तनतों के ज़वाल की कहानी को भी पढ़ो। तुम्हें चाहिए कि तुम सल्तनत उस्मानिया के बारे में पढ़ो। तुम्हें चाहिए कि तुम फ़्रांस की सल्तनत के बारे में पढ़ो। तुम्हें चाहिए कि तुम ताजे बरतानिया के उरूज की कहानी को भी पढ़ो। तुम्हें चाहिए कि तुम सोवियत यूनियन का उरूज और फिर उसके ज़वाल को भी पढ़ो। और तुम्हें चाहिए कि उससे पहले जो दुनिया में तब से लेके अब तक उरूज की दास्तानें रही हैं वो कैसे ज़वाल पे ख़त्म हुई, उन सब को पढ़ो। ये पैगाम चीन के सदर शी जिनपिंग ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को दिया है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका अगर ये समझता है कि उसके बगैर दुनिया नहीं चल सकती तो उसको दुनिया की ज़वाल पजीर या ज़वाल का शिकार होने वाली सल्तनतों की कहानी को पढ़ना चाहिए। बज़ाहिर ये पैगाम आप देखिए तो इसमें बहुत अदब है, इसमें एक अफसानवी टच भी है, इसमें हिस्ट्री भी है, लेकिन जितना ये सॉफ्ट नज़र आता है पैगाम, इसके अंदर उतनी ही सख्ती है। इस पैगाम में सख्ती क्या है आज के वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा, और आज के वीलॉग में ये भी मैं आपको बताऊंगा कि चीन की हद क्या है, चीन किस लम्हे तक इंतज़ार करेगा, और फिर अगर चीन के सब्र का पैमाना लबरेज़ होता है तो ये भी आज के वीलॉग में बताऊंगा कि क्या तीसरी जंग अज़ीम होगी। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सबसे अहम नुक्ता है आज के वीलॉग में जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो ये सवाल कि क्या ईरान एटमी धमाके करेगा, इस बारे में आपको बताऊंगा। और इस सवाल का जवाब पहले से ही आपको बता देता हूं, यस, ईरान एटमी धमाके करेगा। कैसे करेगा, कब करेगा, ये आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो शी जिनपिंग की स्टेटमेंट है डोनाल्ड ट्रंप के नाम, उसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका को अब बाज आना चाहिए। अमेरिका की जानिब से जो इज़राइल और ईरान के मामले में मुज़ाकरात का ढोंग रचाया गया है, और उस मुज़ाकरात के दौरान ही इज़राइल अगर हमला कर देता है और उसने हमला किया तो फिर इन मुज़ाकरात का क्या मकसद था। सबको पता चल गया कि ये मुज़ाकरात एक ढोंग थे। फिर जिस बुनियाद पे हमला किया गया कि ईरान के पास जो जोरी हथियार हैं उसके लिए वो बहुत आगे बढ़ रहा है, और इसको बुनियाद बना के इसी सारे मामले की इज़राइल और अमेरिका के इसी जवाज़ की तरदीद की है, इसी जवाज़ की खिलाफ वर्जी की है जो अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट आई है कि पिछले 3 सालों से ईरान जोरी हथियार बनाने में सरगर्म नहीं था। ये अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है। तो साबित ये होता है कि ये इज़राइल और अमेरिका का जो नेक्सस है, और अमेरिका में रहने वाले लोग, और बिलखुसूस जो रिपब्लिकन पार्टी जिसके मेंबर डोनाल्ड ट्रंप हैं, और रिपब्लिकन पार्टी ही की तरफ से सदर के वो उम्मीदवार थे, और रिपब्लिकन पार्टी ही ने उनको दूसरी मरतबा अमेरिका का सदर बनाया है। सदर हाय रियासत मुत्तहिदा अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप साहब, और जो प्राइम मिनिस्टर हैं इज़राइल के नेतन्याहू, इनके दरमियान क़ुर्बतें किसी से ढकी छुपी नहीं हैं। रिपब्लिकन पार्टी और इज़राइल की मोहब्बतें और क़ुर्बतें और तारीख़ी हवालाजात भी किसी से ढके छुपे नहीं हैं। ये सारी कहानी लिखी गई, और कहानी लिखने के बाद ईरान पे हमला किया गया। ये कहानी एक्सपोज उसी वक्त हो गई कि जब इज़राइल की तरफ से ईरान पर हमला किया गया, तो उस वक्त अमरीकी सेक्रेटरी ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि अमरीका इज़राइल के इन हमलों में इज़राइल के साथ नहीं है। और साथ ही साथ जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, फिर उनकी तरफ से ये आ गया कि अगर इज़राइल पे हमला हुआ तो अमेरिका इज़राइल के दिफा में खड़ा होगा। हुजूर, आप इतने बच्चे हैं, या आप दुनिया को बच्चा बना रहे हैं कि या दुनिया इतनी बेवकूफ़ है, आप दुनिया को इतना नादान समझते हैं। एक जानिब आप कहते हैं कि आप इज़राइल हमला करें तो आप साथ नहीं हैं, लेकिन इज़राइल पे जवाबी हमला हो तो अमेरिका इज़राइल के दिफा में आ जाएगा। ये कहानी पहले दिन से एक्सपोज हुई। G7 का इजलास छोड़ के जब डोनाल्ड ट्रंप वापस वाशिंगटन पहुँचे तो उनसे सवाल किया गया कि क्या आप जंगबंदी के लिए आए हैं, तो उन्होंने कहा कि जंग बंदी से बड़ी बात है जिसके लिए मैं आया हूं। फिर उसके बाद सदर शी जिनपिंग की स्टेटमेंट सामने आना ये बहुत माने रखती है, क्योंकि वो बड़ी बात क्या हो सकती है, वो बड़ी बात यही हो सकती है कि अगर सफारती और अखलाक़ी और सियासी हिमायत के अलावा चीन ने ईरान की अमली हिमायत कर दी, चीन ने इस जंग में ईरान को असलहा देना शुरू कर दिया, ये टेक्निकल सपोर्ट फराहम कर दी, तो फिर इज़राइल कहाँ खड़ा होगा। आप अंदाज़ा कीजिए कि ईरान अपने मिसाइल इज़राइल तक पहुँचाने में 3 मुल्कों को अबूर करता है। उसके रास्ते में शाम भी रुकावट है, उसके रास्ते में इराक़ भी रुकावट है, उसके रास्ते में उर्दन भी रुकावट है। ये रुकावटें अबूर करके 20-25 साल से इक़्तिसादी पाबंदियों का शिकार ईरान, 1960 वाले फैंटम जहाज़ों के साथ जंग लड़ता हुआ ईरान, बहुत कम वसाइल के साथ जंग लड़ता हुआ ईरान अगर इज़राइल पहुँच चुका है, उसके पास अगर चीनी टेक्नोलॉजी आ जाती है तो फिर वो क्या करेगा। ये एक बुनियादी सवाल है। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है कि जो शी जिनपिंग ने स्टेटमेंट दी है
کہ تیسری جنگ عظیم کی طرف تو کہیں یہ دنیا نہیں جا رہی۔ چین کی حد کیا ہے؟ چین کی حد یہی ہے کہ چین جب دیکھے گا کہ امریکہ ہزاروں میل دور بیٹھ کے اس کے ریجن کی سٹیبلٹی کو چیلنج کر رہا ہے تو چین پر کھل کر آئے گا۔ اس وقت ساؤتھ ایشیا کی بات کریں تو چین، پاکستان، ایران یہ بڑے پلیئر ہیں اور ان میں ایک ہم آہنگی ہے۔ اس وقت اگر کوئی سپورٹ تھوڑی بہت امریکہ کو موجود ہے تو وہ بھارت کی ہے، لیکن بھارت کے ساتھ جو اس وقت برتاؤ امریکہ کا ہے اس کو دیکھتے ہوئے آنے والے دنوں میں نہیں لگتا کہ جس طرح مارکہ حق اور بنیان المرصوص کے بعد بھارت کو عیاں کیا ہے پاکستان نے اور بھارت کو ایک مردہ گھوڑا ثابت کیا ہے، وہ مردہ گھوڑا جس کے بارے میں ٹرمپ یہ سمجھ گئے ہیں کہ ہم نے غلط گھوڑے پہ داؤ لگا دیا تھا، اب بھارت بھی لگتا ہے کہ شاید اپنا وہ وزن امریکہ کی طرف نہ دے سکے جو وہ پہلے دیتا رہا ہے۔ چین کی حد یہی ہے کہ اگر یہ مظالم اور یہ سلسلہ نہ رکا اور اسرائیل کی دفاع میں امریکہ کھل کر سامنے آ گیا، حد یہ ہے کہ اگر امریکہ نے اسرائیل کو مزید اسلحہ دیا اور اسلحہ دیتا رہا تو پھر یہ معاملہ آگے بڑھے گا۔ چین کی حد عبور ہوئی تو پھر زوال پذیر سلطنت کا آغاز ہوگا۔ جب تاریخ لکھی جائے گی تو مورخ لکھے گا کہ ایک اور زوال پذیر سلطنت، امریکہ کیوں ڈوبا، امریکہ کے ڈوبنے کی وجوہات کیا ہوئیں۔ یہ تاریخ اگر مزید یہ سلسلہ چلتا رہا، دفاع امریکہ اسرائیل کا کرتا رہا تو پھر یہ تاریخ جلد لکھی جائے گی، وقت دور نہیں ہے۔ یہی حد ہے چین کی، جب اس حد کو عبور کیا جائے گا تو پھر یہ سلسلہ رکے گا نہیں۔ دوسری جو امپورٹنٹ بات میں نے کی تھی کہ کیا ایران ایٹمی دھماکے کرے گا، ایران ایٹمی دھماکے کرے گا۔ ایران کو اگر اس حد تک دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا تو وہ اٹامک ٹیسٹ کر سکتا ہے۔ اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اٹامک ایجنسی کے سربراہ ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر جنگ چھڑی اور ایران کو مجبور کیا گیا تو ایران بھی مجبور ہو جائے گا ایٹمی دھماکے کرنے پر۔ بنیادی الزام جو ہے وہ ایران پہ یہی لگتا ہے کہ وہ یورینیم افزودگی کے ذریعے جوہری ہتھیار بنانا چاہتا ہے۔ جو انٹرنیشنل اٹامک ایجنسی کی رپورٹ ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ ایران کے پاس 408 کلو بارودی مواد ہے جس کی مدد سے افزودہ یورینیم ہے، یعنی افزودہ یورینیم 408 کلو ہے جس کی مدد سے وہ 9 جوہری ہتھیار بنا سکتا ہے۔ یاد رکھیے یہ پروگرام جب بھی چلتے ہیں یہ اتنے خفیہ ہوتے ہیں، ان کے بارے میں جو دستاویزات ہوتی ہیں یا جو ڈاکومنٹڈ انفارمیشن ہوتی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے۔ اگر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ 408 کلو افزودہ یورینیم ایران کے پاس ہے تو زمینی حقائق کیا ہوں گے؟ کچھ تو اور بھی رپورٹس ہیں، لیکن ایران کے بارے میں اب امریکہ سے بھی یہ خبر آئی، امریکہ میڈیا پہ چلنے والی رپورٹس کے مطابق اور واشنگٹن میں ہونے والی گفتگو کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ ایران کے جو جوہری تنصیبات ہیں یا جوہری جو اصل پروگرام ہیں ان کو کوئی نقصان اسرائیلی حملوں میں نہیں پہنچا ہے۔ بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران نے اپنے پروگرام کو بہت محفوظ کر رکھا ہے، اور بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ سائٹس جو امریکہ یا اسرائیل یا مغرب کی نظر میں ہیں یا انٹرنیشنل اٹامک ایجنسی کی نظر میں بھی ہیں، ان کے علاوہ بھی کوئی سائٹس موجود ہیں۔ لیکن ایران جس طرح مقابلہ کر رہا ہے اسرائیل کی جارحیت کا اور اسرائیل کے پیچھے امریکہ کھڑا ہے، ایران پھر مجبور ہو جائے گا کہ جس کے پاس فضائی وہ طاقت نہیں ہے، جس کے پاس کچھ اور بنیادی وسائل نہیں ہیں، جس کے پاس جدید ٹیکنالوجی نہیں ہے، لیکن ایران اپنے آپ کو بچانے کے لیے پھر اس طرف جائے گا۔ اس بات کا خدشہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے سربراہ بھی اس کا اظہار کر چکے ہیں۔ اس بات کا خدشہ، اس خدشے کا اظہار دفاعی ماہرین بھی کر رہے ہیں اور زمینی حقائق بھی یہ بتا رہے ہیں کہ ایران اس طرف جائے گا۔ ایران نے اگر ایٹمی تجربات کر دیے تو پھر امریکہ اور اسرائیل کا جو سب کچھ ہے، جو سارا یہ منصوبہ ہے، وہ کس بات پہ پھر بارگین کریں گے؟ ایران کیا یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ وہ 20 سال سے اگر معاشی اقتصادی پابندیوں کے باوجود سروائیو کر رہا ہے تو وہ جوہری ہتھیار بنا کر انہیں ٹیسٹ کر کے بھی سروائیو کر سکے گا؟ پھر ایک بہت بڑا چیلنج مغرب کے لیے بھی ہوگا، مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک کے لیے بھی ہوگا اور امریکہ کے لیے بھی ہوگا کہ جب وہ دیکھیں گے کہ 3 ایٹمی طاقتیں ایک ساتھ باہم جڑے ہوئی بارڈر کے ساتھ ایک خطے میں موجود ہیں، یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ 90 جوہری ہتھیاروں کا مالک ہے اسرائیل اس وقت، لیکن اسرائیل سے تو کسی نے یہ سوال نہیں پوچھا کہ تم نے یہ ہتھیار کیسے بنا لیے، تم نے یہ ہتھیار کیوں بنا لیے، بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی معاملہ اقتصادیات کا ہے۔ وار سٹڈیز والے ہمارے دوست بتاتے ہیں کہ انہیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جنگ نظریے کی ہوتی ہے نہ مذہب کی ہوتی ہے، جنگ تو وسائل پہ قابو کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ جس اسرائیل کو امریکہ مشرق وسطیٰ میں اپنا چودھری بنانا چاہتا تھا وہ اب بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ابھی مسلم کنٹریز کا یونانیمس رد عمل مزید بھی آنا باقی ہے۔ چین نے اپنا رد عمل دے دیا ہے
معاملہ اگر تیسری جنگ عظیم کی طرف جائے گا اور امریکہ اگر اس بات پہ بے خبر ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ محض اس سے صرف چین کی بڑھتی معیشت کو ہی نقصان پہنچے گا تو امریکہ کی معیشت کو بھی نقصان پہنچے گا، کیونکہ جب ریجن متاثر ہوگا تو اس میں وہ انویسٹر کنٹریز جو گلف میں موجود ہیں، جو امریکہ میں بھاری بھرکم انویسٹمنٹ کرتے ہیں، انہوں نے بھی متاثر ہونا ہے۔ ان خدشات سے ٹلنے کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ جلد از جلد کوئی مذاکرات ہوں، اور اگلے 24 گھنٹے بڑے اہم بتائے جا رہے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے میں بڑی پیش رفت ہوگی۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔